सुबह 9 बजे शुरू होगी, सुबह 10 बजे काजी वसीम पर। आए खुशनू जी शहजादा अली अकबर अलैहिस्सलाम बाबा दे बुलंद सलामा। मालिक का नाम बुलंद है, बवाज़ बुलंद नाम छो नारे नारे सल अल्लाह दी सोने महबूब का नाम है, बवाज़ बुलंद नाम छो नारे सल मिलके नारे हैदरी हथ बुलंद मन हैदरी बवाज़ बुलंद सल। दुआ है करीम अल्लाह जनाब बतूरे कबूल फरमा। भाइयों ने जश्न मेरे अजीजान ने मेहनत अल्लाह इबादत तो शुमार जो मौजूद हो अल्लाह जिंदगी में खुशियां नसीब फरमा। दुआ है मालिक जो मोमिन आज ना फरमा मिलके सलवात क्योंकि दुआवां दे कबूल होने की जगह ही मजलिस हो सहे थे। तवज्जो है हर बंदे दे मुकद्दर च नहीं स्पाक साथी चावे कई बंदे आन जान बह नसीब नहीं आता कई बह वेंदन अलाम नसीब नहीं तो जो है जी किस्मत वाले लोग हैं जेडे इत्थे मौजूद हैं मुकद्दरां वाले लोग हैं जेडे इत्थे मौजूद हैं। दुआ है मालिक तुहानू जिंदगी च किसे दा मोहताज ना करे। मेरे भाई ने मलकान साहिबान वद खिलाफ मेरे नाल हो गई हुई मैं वरना 1 करोड़ पक्के पहले मैं क्या मैं 11 बजे 12 बजे पढ़ाओ ताकि मैं पहले पढ़ जो हूँ मैं पहले आ गया तो वो 11 से 12 हो गई। बादशाह अजीज जो है वीर जो है पर इजाजत हो गई मैं नौकरी शुरू करा है प्रोग्राम हाथ खड़े करो खालिश नहीं होती अल्लाह इन हाथों को सलाम पाक से यदा सलाम थोड़ा जहाँ बोले करो जुबान चंगी नहीं जी हर जगह बोले मालक जी कृष्ण बोले छेवें बादशाह तो फरमान एक मल है सरकार फरमे दिन उस बंदे दिया सत नसलों से जहनम दी वाह हरा में जरा जिक्री अली ये बोले ठीक है ना। और चार लेना तो नौकरी का आवाज है एक दो सोने सोने कसीदे सुनो मैं अपनी मंजिल पास रवान दवा हुआ थोड़े ये प्रोग्राम किबला अलामा जद्दा जी साहब फरमाते हैं कौसर के नाल धुनियां होती हैं जुबाना जी जिक्र अली ये बोल रहे तो थोड़ा जहा हथ फैले जबान फैले मालिक जिंदगी खुशियां नसीब फरमावे जो मौजूद हो मालिक वाली खुरिस्तान के पाक खजाने चो तुहानू वसीले रिज़्क़ मिले। मैं चार लेना सुनो तो मैं नौकरी का आगाज चार लेना खामोशियां थी महवे दुआ इस जमीन पर तो जो है जी खामोशियां थी महवे दुआ इस जमीन पर आया ना था शबाब किसी भी हसीन पर सलाम जी ने
اللہ سلام جی بسم اللہ آپ جی ہیں بابا جی اللہ آپ کو صحت دے عزت دے بخت دے آپ کا سایہ ہمارے سروں پہ ہے خاموشیاں تھیں محو دعا اس زمین پر آیا نہ تھا شباب کسی بھی حسین پر آیا نہ تھا شباب کسی بھی حسین پر نازل ہوئے جو اکبر کہا کائنات نے اتری ہے اب جوانی محمد کے دین پر سلام ہتھنو جڑے بلند نہیں یار نجب تک آواز جائے حیدری اللہ انہاں ہتھاں دی خیر کرے جوان جی ہو بزرگ جی بھی میری ماما بہنا جو آئی ہیں مالک دامن پور کر کٹو بڑا سونا مجمع سونے سونے والے عزادار جی بسم اللہ اللہ سلام تو سمجھیو جی چار لینا ہور سونا ماں تے میں قصیدہ شروع کرا کبھی وہ ہوتے تھے کبھی وہ ہوتے تھے نانا کے دوش کی رونق کبھی وہ ہوتے تھے نانا کے دوش کی رونق اب اپنے ہاتھوں سے نانا اٹھا رہے ہیں حسین توجہ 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 جی بسم اللہ اگلیاں دو لینا سنیے نا میرا جشن ہوئے سی توجہ روے کبھی وہ ہوتے تھے کبھی وہ ہوتے تھے کون اگلی لینا دسندیا پنجن کبھی وہ ہوتے تھے نانا کی دوش کی رونق اب اپنے ہاتھوں سے نانا اٹھا رہے ہیں حسین عجیب راز ہے شابان کی مدینے میں چھپا کے اللہ کو اکبر دکھا رہے ہیں حسین سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ علی حق علی حق علی حق کبھی وہ ہوتے تھے نانا کی دوش کی رونق اب اپنے ہاتھوں سے نانا اٹھا رہے ہیں حسین عجیب راز ہے شابان کی مدینے میں چھپا کے اللہ کو اکبر دکھا رہے ہیں حسین چلو سونا بولے ہو دو لینا اور سنو تھوڑا مزاج سونا تھی کہ میں سونا جی قصیدہ بڑا حسین ان سے مگر وہ حسین سے کیسے حسین ان سے مگر وہ حسین سے کیسے اگلی لائن تو سنی نا جشن ہوئے سی حسین ان سے مگر وہ حسین سے کیسے خدا نے بھیج کے اکبر بتا دیا ایسے اللہ سلامت گلی مکھی امام زمانہ جی غلام لگا پڑھ دینا جی میں پڑھا جی بسم اللہ جناب انکل جی سلامت رہو تسن جی ہو تسن سارے جی ہو حسین ان سے مگر وہ حسین سے کیسے حسین ان سے مگر وہ حسین سے کیسے خدا نے بھیج کے اکبر بتا دیا اچھا میرا ویر ہے اور 29 جون دبانی بھی ہے میرا سکہ بیڑا میرا ویر سکندر جعفری صاحب یہ موجود ہے میں انہیں گڑی تو لکھا تھے انہیں گروہ بھائی کتی ہے میں نے بڑی پسند ہے انہیں خود لکھی کہ گل جنو بھی میں ذات سے کرا نہیں جیتا کلام ہوئے مجھے نہ لینا توجہ ہے توجہ روے بھائی حکم کی تے اگر دل ہوئے اس بھائی میں لکھی ہوئی ہے چار لینا سوڑا ماں ہاتھ کھڑے کرو آج آمد ہے آج آمد ہے سرکی زبان میں آج آمد ہے چند اکبر دی پہ خوش تھی دن انسان ہے تب جو ہے آج آمد ہے چند اکبر دی میں کو بار بار فون کیا تھا میں آج فلاں چیز لکھی تھی فلاں چیز لکھی میں آدم آج تو اتھے نہیں آیا لیکن آج چہر لینا چار لینا سونیاں لکھی ہیں اگر دلوں پہ سوڑا ماں بولو آج آمد ہے چند اکبر دی
پے خوش تھیندن انسان بیٹھا جشن منیندے عرشاں تے خود خوش تھی کے یزدان ہے توجہ یار توجہ یار اچھا بیٹھا جشن منیندے عرشاں تے خوش خود خوش تھی کے یزدان ہے دیکھ جمال علی اکبر دا اج یوسف اے حیران ہے چو پتر کو پاک حسین آکھے تو ہی ساگی عمران ہے نظم میں کون اجدی ملیے اس تو سرن و لباس چڑھا کے میں جناب دی نظر کردہ لکھن والے میرے بہت ہی انتہائی پیارے بھرا بڑے بھائی مجتبہ مبارک صاحب اور انہیں ایک نظم سینڈ کیتی ہے میں کو واٹس اپ پہ میں اس کا سر لباس چڑھا کے اگر دل ہوئے تھوڑیاں جھولیاں چکاواں ماشاءاللہ ہتھ کر کرو یار لالا سونا لالا تھوڑی آواز کھولی تے تھوڑی جی کو ودھا کھولو نا پڑھیے قصیدہ بھائی ماشاءاللہ ممبر دی قسم ہے میرے مزاج مطابق ازادار اج بیٹھے ہو جی میرا دل ہے جی میں عقیدہ رکھدا اوے ازادار بیٹھے پڑھا قصیدہ جی ہتھ کھڑ کرو ہے پروگرام چھلکتی ہوئی سلوار اے کوئی اکبر تیرے سوا نہ لگے کوئی اکبر مائک کھولی بھائی سوزیاں لا ہاتھ سلامت رہنا حیدری کوئی اکبر تیرے سوا نہ لگے نمی جی نظم ہے دوسری باری پڑھتا پیا دلوں میں بڑھئے عجیب جگہ پہ تو ہمیں پیس ہو گئے اجازت ہے جی ہاں کوئی اکبر تیرے سوا نہ لگے سانی سنے توجہ جی کوئی اکبر جو حسین ابن علی پاک کو بھی نہ لگے انہاں ہتھاں نوں سلام ہے یار جڑے سانی سمجھے تے میں بسم اللہ کراں اوئے ہوئے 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 جے سمجھ نہیں کر لے آل آل لبیک یا حسین بڑا سونا دا موڈ بن گیا تھوڑا تے میرا ہی سونا دا موڈ بن گیا آؤ بسم اللہ یا علی مدد ملن اچھا بسم اللہ او کوئی اکبر تیرے سوا نہ لگے دا حکم ہے بات بڑا ہاں تیرے سوا لگے جو حسین ابن علی پاک کو بھی نہ لگے کوئی شیر سننا ہے نیاز مولا تیرے سوا نہ لگے رب اکبر نے بنایا ہے یہ اکبر ایسا خلق اور خلق میں سارا ہے محمد جیسا سب نبیوں سے جو سہانا لگے خود وہ یوسف تیرا دیوانا لگے
نہ سمجھے یہ بولے اللہ سلامت رکھے تو سمجھیو جناب شیر اگلا پڑھا سر چاہو بہت سارے شیر ہیں لیکن اس نظم دا آخری شیر میں کوشش کرتا شاعر کا مطلب پڑھ چھوڑا توجہ جناب کوئی اکبر اے زیبا نہ لگے رب یہ کہتا ہے کہ محشر میں وہ میرا ہوگا اچھا کیا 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 جس کے دل میں علی اکبر کا بسیرا ہوگا جس کے دل میں علی اکبر کا بسیرا ہوگا مجتبیٰ کے دے کر پورا نہ لگے اللہ اکبر سے بھی جدا نہ لگے اجنو سمجھ یہ بولے ہاتھ بلندوں میں بولو اے دری نیاز قبول بھائی جان اللہ تو مجھے نہیں اس کے ساتھ پاس پاک سید آپ کے ساتھ اللہ تو نہیں رسلہ نہیں میں ممبر کی قسم انسانی فطرت ہے تھک جا بڑا دن رات ڈیوٹیاں تے لیکن جدو تم بول رہے ہو نا سارے جی رنگ آ دیتے گلا بھی صحیح ہو جاتا طبیعت بھی صحیح ہو جاتی اگلا قصیدہ پڑھیے جی سر جاؤ اے اجازت ایک نظم حسین بادشاہ دی بڑے ملک وچ میری دعاواں ملی او میں جناب دے نظر کراں اے پروگرام پتی قصیدہ ہور شاہ دا لکھ پڑھ میں پڑھساں اے پروگرام جی ہتھ کھڑے کرو اے یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین او یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین حسین گھبرا تو نہیں گئے جی یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین بابا ولیاں دا سلطان تیرا او بابا ولیاں دا سلطان تیرا ماں تیری نبیاں دی سین یا حسین جنو سمجھ آئیے بولے یار جنو سمجھ آئیے بولے ہاتھ بلند ہوئے حیدری دوجا نعرہ حیدری تیجا نعرہ حیدری چوتھا حیدری پنجواں حیدری اللہ جڑا عرش سجایا ہے تاہی اللہ جڑا عرش سجایا ہے تاہی اللہ جڑا عرش سجایا ہے آیا آج زہرا دا چین یا حسین اللہ زندگی ہے کسی دم ہوتا ہے یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین مولا تیری آئی جتیاں دا صدقہ مولا تیری آئی جتیاں دا صدقہ مولا تیری ہی جتیاں دا صدقہ کھاندی پئی ہے کل دا رہن یا حسین اللہ سلام تو سنگیو جناب توڑیاں نسلا جیون آخری شیر منا جا سر چلے نیاز مولا میرے دیکھتے ہیں زہرا
جیڑے جیڑے دل نال کہن یا حسین سلام ملتان علیہ سلام تہاڈی عظمتاں نوں تہاڈی نسلاں نوں سلام اللہ تہاڈے پتراں تے بیٹیاں دے نصیب نیک کرے اللہ وسیع رزق عطا کرے مالک کسے دا محتاج نہ کرے مالک بانی دی محنت قبول کرے اے جوان جیون مالک جواناں نوں عزت دے بزرگاں نوں صحت دے حسین بادشاہ دا ظہور ہویا جبریل جایا فطرس نوں امام دے جھولے کو لایا آکے حضرت امام حسین بادشاہ کو گل کیتی جبریل امام حسین بادشاہ آکھے جبریل میرے نال آیا آکھے جبریل میرے نال آیا آکھے جبریل میرے نال آیا بے پر پر تے تو لین یا حسین اللہ سلام تسلی ہو جناب اے دریل مالک تم زندگی کے صدقے قصیدے پڑھن پنج دو ہو گئے ترے ہو چھوڑا اے پروگرام سنا ہاتھ کھڑے کرو رزق بد دے امام زمانہ سلام آؤ بھیا کچھ بندے اج تے جشن وچ میں بیٹھے جی میں کچھ چاہ کے رکھ دیو تو جی اللہ تو اٹھے کھڑے ہیں بیٹھے تے جناب بڑا بڑا دم سخیلا اللہ سلام تو سنجیو توڑی نسل جی حضرت قرآن دے گھر آیا پاک قرآن حضرت قرآن دے گھر آیا وفا دا قرآن پڑھیے قصیدہ جی میرے برا بنا لائٹ لائیں اج کل جتھے بھی وینے تے بڑیاں روشنیاں بڑیاں سجاوٹاں توجہ ہے اور میں ایک شبان کا قصیدہ لکھے اور دل ہوئے اس پورے قصیدے شبان بن دے میں سناواں اے پروگرام اے روشنی ہے بہت خوشی ہے اچھا گل سنو جڑے بندے منہ نہیں کیتی بیٹھے تھے ذرا این چلا چہرہ ذرا اے این کرو جی ہن میرا ہے این نہیں بہت جی کوئی امان رکھ دے این نہیں توجہ جناب روشنی ہے بہت خوشی ہے چن خوشی دا شعبان آ گئے زہرا جائی ہاں ایویں آئی کیویں کیویں او ایویں آ او جیویں لگ دے قرآن آ ہاتھ بلند ہوئے اے دریل جناب یکم جوان دے کو بیان دے دیو دیو
میرا بھرا بڑا چلاک زا اے چلاک بانی ملک علی دا ذاکر جانی بھیجا بے مت چلا جا توجہ ہے جناب میں علی خان فائیں کی گھنا بھائی سارے ذاکر علی نیاز میں گھنا تے 12 بجے تک پڑھا توجہ ہے جناب جڑا بندہ ہن تے نہیں بولیا اچھا اللہ کرے سارے آویں مولا کرے سارے آویں اللہ کرے سارے آویں جے اللہ نہ کرے نہ آویں تے سارے دی نیاز میں دعا ویں اے گل صحیح ہے امام زمانہ سلامت رکھے تو سنجیو بھائی جان یکم شعبان تے اگے کیا دی والا بھائی جنوں ایتھے نیاز ملے ضروری کروڑ پکے تک کار بھجاونی ہے توجہ ہے جڑے اپا کٹھے بیٹھے ہیں ساتھ توجہ میرے پاس رہے یکم گزری یکم تو بعد جڑے میری کاراں پڑھو تہاڈی ساڈی گھر دی گل ہے جڑے پڑھے لکھے بولو ڈو تے اگے کیا اندی ہے ترے کو حق دی تنویر اے گئے ترے کو حق دی تنویر اے گئے گھر علی دے شبیرا او جیو بھائی ਸਾਡੀ ਲਜ ਹੱਕ ਦਾ ਕਜ ਸਾਡੀ ਲਜ ਕਿਆ ਕਿਆ ਉਹ ਕਿਬਰੀਆ ਦਾ ਐਲਾਨ ਗੇ ਹੈਦਰੀ ਆਵੰਡੇ ਵੀ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲ ਉਬਾਹ ਬਾਣੀ ਫੋਨ ਜੋ ਕਰੇ ਗਰੀਬ ਦੇਰ ਨਾ ਚਾਹੂੰ ਕਬੜੀ ਪੈਂਦੀ شیر وقت پڑھو تو پیار ਸਾਡੀ ਲਜ ਉਹ ਕਿਬਰੀਆ ਦਾ ਐਲਾਨ ਤਰਾਏ ਗੁਜ਼ਰੀ ਤੇ ਅੱਗੇ ਕੀ ਆਉਂਦੀ ਵੈਸੇ ਜੁਮਲਾ ਜਾਣਿਆ ਪਛਾਣਿਆ ਜਿਹਨੂੰ ਸਮਝ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਉਹ ਬੋਲੇ ਤਰਾਏ ਗੁਜ਼ਰੀ ਤੇ ਅੱਗੇ ਆਈ ਚਾਰ ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਦਾ ਪਿਆ ਬੇਕਸਾਂ ਦੀ ਆਸਿਆ ਰੇ ਬੇਕਸਾਂ ਦੀ ਆਸਿਆ ਰੇ ਉਹ ਘਰ ਨੂੰ ਵੱਲ ਆਪਾਸ ਚਾਰ ਕੋ ਜਿਵੇਂ ਜਵਾਨੀਆਂ ਬਣੇ ਜਵਾਨ ਉਹ ਚਾਰ ਕੋ ਅੱਛਾ ਮੌਜਜ਼ਾ ਹੈ ਬਾ ਵਫਾ ਹੈ ਮੌਜਜ਼ਾ ਕਿਆ ਕਿਆ ਓ ਇਹ ਵਫਾ ਤੇ ਅਹਿਸਾਨ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸਲਾਮਤ ਤੁਸੀਂ ਜੀਓ ਜਨਾਬ ਅੱਛਾ ਚਾਰ ਦੇ ਕੀ ਆਂਦੀ ਬਲਾ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਬੋਲੋ ਅੱਗੇ ਕੀ ਆਂਦੇ ਬਲਾ ਛੇ ਦੇ ਕੇ ਸਤ ਕੋ ਆਇਆ ਸ਼ਹਿ ਦਮਨੇ ਸਤ ਕੋ ਆਇਆ ਸ਼ਹਿ ਦਮਨੇ ਓ ਘਰ ਹਸਨ ਦੇ ਦੂਜਾ ਹਸਨ ਹੈ ਓ ਸਲਾਮਤ ਰਹਿਣ ਹੱਥ ਜ਼ਮੀਰੇ ਏ ਅਮੀਰੇ ਕਿਆ ਕਿਆ ਏ ਅਮੀਰ ਓ ਪੰਜ ਤਨ ਦੀ ਜਿੰਦ ਜਾਣਿਆ ਅੱਠ ਦੇ ਕੇ ਕੀ ਆਉਂਦੀ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਨੌ ਦੇ ਕੇ ਦਸ ਦੇ ਕੇ ਚੱਲਦੀ ਯਾਰਾ ਮੁਨਕਰ ਕੋ ਖਾ ਗਈ ਓ ਚੱਲਦੀ ਯਾਰਾ ਮੁਨਕਰ ਕੋ ਖਾ ਗਈ ਓ
سلامت رکھیں انکل رو دا حکم شیر مرد تو توڑا ہی ہے پر امام زمانہ سلامت رکھیں دا پہ آچا چن دیا را ان گھر کو کھا گئی چن دیا را ان گھر کو کھا گئی ان جبی ہے سرور جو آگئی آہ نقش سونے نین سونے توجہ آنین سونے سونے آدھا سلطان آلی لال کالا اچھا بھئی یہاں گزری تھے کہ بارہ نو منن والے بولو یار اگے کیا ہی تیرہ دے کے بس سر جو دبیا چلتی جوڑا بہو خوشی ہے اچھا کیا کیا رب نے بھیجا ہے قائم سخی امام دیوان پاک سیدہ قصد محساس کی سرک ترے قصیدے ہو گئے تے ان دل ہے بھئی جس نے سرکار منانے کی خوشی ہوتی ہے جس نے سرکار منانے کی خوشی ہوتی ہے اپنا کردار بتانے کی خوشی ہوتی ہے اپنا کردار بتانے کی خوشی ہوتی ہے جس کی اما نے سکھایا یا علی کا نعرہ اس کو شبیر کے آنے کی خوشی ہوتی ہے اللہ سلامت رکھے بھائی تو سنجی ہو اچھا گل سنو بھائی نعرہ جڑا ہے نا مل کے لائے تھا خاص کر جشن ہے جشن سنیا نہیں میں تھا منایا نہیں سنو کیونکہ نعرہ لا کے سب دنیا نو دس میں ہمیں تو ذکر علی خوب مزہ دیتا ہے اور ماں کا کردار یہ ذکر بتا دیتا ہے اور چہرے کچھ کھلتے ہیں کچھ تو اتر جاتے ہیں علی مولا کا نعرہ ہمیں نسلوں کا بتا دیتا اللہ سلام حضرت امام حسین بادشاہ دی میں پڑھیے بڑی دعاواں ملیں اور ایک دو نوجوان موجود ہیں انہاں کو نیٹ تے لکھیے تے میرا دل تے نہ آئی لیکن ہن روح ہے جی تسا سن رہے ہو میں تانوں سناواں اے پروگرام ہتھ کھڑے کرو اے اجازت ایک بندے تے بندے کیتا سوال فرشتہ بیٹھے توجہ ہے بندہ اٹھا کہ ہاں میرے ابے فرشتہ بیٹھے وہ کہتے ابا کتنی ہوں کہ جدہ دا ابے فرشتہ بیٹھے ایسا ابا ہی نہیں بیٹھا کہ نہ کو فرشتے نظر بیٹھے یار آج جشن نہیں بیٹھے تے فرشتے جشن چھوڑا رہا ہے تو سہی میں امان پڑھے بیٹھے ہو سر چاہو دو قصیدے میں اور پڑھ لیں جشن منائیے ہے پروگرام ہاتھ کھڑے کرو اے لوریاں دا مان امڑی دا ناز حسین بادشاہ اے لوریاں دا مان امڑی دا ناز حسین بھائی جنا جشن مناونے لالا سونڈ والا ذرا آواز کھولیا لالا سونڈ والا آواز کھول ذرا امڑی دا ناز حسین بادشاہ اے لوریاں دا مان امڑی دا ناز رج نہیں تھیندا رج دے بدلے جنت دے دے ہنج دے بدلے او جنو سمجھ ائیے بولے ہاتھ بلند ہوے علی لال کر او جنت دے دے ہنج دے آ اللہ دیاں ساری حقیقتاں دا راز حسین زاد اگر دل ہوئے ایک بات سانو سدا جشن اتنے ملاؤ تھوڑا ہے پروگرام بھائی یار سچو ادا پیا آ کے سونا بخت جگا اجی جشن چ باہر چھا مہربانی
ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਬੋਲਿਆ ਮੌਲਾ ਜੋ ਆਵਣੇ ਨਾ ਮੌਲਾ ਅੱਛਾ ਤੇ ਅਸਾਂ ਕਰਨਾ ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਪਤਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤਵਜੋ ਰਵੇ ਅਸਾਂ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਕੀ ਮੌਲਾ ਕੋਲ ਹੋਣੀ ਤਲਵਾਰ ਮੌਲਾ ਕੋਲ ਕੀ ਆਉਣੀ ਬੋਲੋ ਉਹ ਸਾਡੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣੀ ਹੋਰ ਨੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਹੋ ਤਵਜੋ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਰਵੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਤਲਵਾਰ ਆਉਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿੱਥੋਂ ਮੁਲਤਾਨ ਤੋਂ ਕਿੱਥੋਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੀ ਹੈ ਜ਼ੁਲਜਲਾਲ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਵਰਗਾ ਚ ਮੈਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਜ਼ੁਲਜਲਾਲ ਲਿਆ ਸੀ ਮੌਲਾ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਤੇ ਬਤ ਹੋ ਸੀ ਕਿਆ ਦਬਿਆ ਸੀਨ ਦਾ ਵਾਰਿਸ ਉਹ ਸੀਨ ਤੇ ਠਾਸੀ ਬਾਹਰ ਵਾ ਕੇ ਸੀਨ ਤੇ ਵਾਸੀ ਉਹ ਜਿਹਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਬੋਲੇ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਹੋਵੇ ਆਲੀ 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 ਅਲੀ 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 ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਗਾੜੀਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣ ਮਾਲਕ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੌਤ ਕੋਈ ਰੂ ਲੱਗੇ ਨਾ ਭਾਈ ਭਾਈ ਕਸੀਦਾ ਮੇਰਾ ਲਾਸਟ ਹੈ ਜੇ ਕੋਈ ਜ਼ਾਕਿਰ ਦਾ ਲੈ ਹੈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਧਕੜੇ ਕਰੋ ਇੱਕ ਸਾਨੀ ਇੱਕ ਸਾਨੀ ਪਹਿਲਾਂ ਥੱਕਦੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅੱਗੇ ਪਹੁੰਚਣਾ ਤੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਲੇਟ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਕਸੀਦਾ ਜੀ ਇੱਕ ਛਲਕਦੀ ਹੋਈ ਸਲਵਾਰ ਹਾਜੀ ਸਡਾਇਆ ਨਾ ਕਰ ਅਲਮਰਾਜੀ ਦਾ ਵੇਖ ਕੇ ਚੜ ਜਾਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਐਵੇਂ ਗਵਾਇਆ ਨਾ ਕਰ ਦਵਾਰਾ ਦਾ ਚਾਚਾ ਤੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਘਰ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦਾ ਨਾਰਾ ਵੀ ਲਾ ਲਿਆ ਕਰ ਆਖਰ ਮਿੱਟੀ ਨੇ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਕਦੀ ਗੈਰਤ ਦੀ ਗੋਲੀ ਵੀ ਖਾ ਤੁਸਾਂ ਜੀ ਭਾਈ ਜਵਾਨ ਤੜੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਮਨ ਕਸੀਦਾ ਪੜਾਂ ਜੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਏ ਮੌਲਾ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦੇ ਵੇੜੇ ਮੌਲਾ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦੇ ਵੇੜੇ ਮੌਲਾ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦੇ ਓ ਮੌਲਾ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦੇ ਅੱਛਾ ਜਿੰਨਾ ਅੱਜ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮੰਗਣੀ ਹੈ ਉਹ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰੋ ਅੱਜ ਸੈਯਦ ਖੁਸ਼ਲ ਸੈਦਾ ਦੇ ਵੇੜੇ ਅੱਜ ਹਮ ਸ਼ਕਲੇ ਪੈਗੰਬਰ ਆਇਆ ਹੈ ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਕੁਝ ਮੰਗਣਾ ਹੈ ਉਹ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰਨ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਵਸੀ ਰਿਜ਼ਕ ਦੇਵੇ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰੀ ਮੌਲਾ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦੇ ਵੇੜੇ ਕਿਆ ਕਿਆ ਅੱਲਾ ਕਰਮ ਕਮਾਇਆ ਹੈ ਅੱਲਾ ਕਰਮ ਹੈ ਚੰਦ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਮੌਲਾ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਭਾਈ ਜਾਨ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਆ ਜਸ਼ਨ ਜਾਵੇ ਦਾ ਪਿਆ ਮੋਮਨ ਮਸਤ ਮਵਾਲੀ ਆਂਦੇ ਤਵਜੋ ਤਵਜੋ ਮੋਮਨ ਮਸਤ ਮਵਾਲੀ ਆ ਜਸ਼ਨ ਚ ਸਿਰਫ ਹਲਾਲੀ ਆ ਸਰਵਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਓ ਮੌਲਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਅਲੀ ਲਾਲ ਕਰਨ ਕਰ ਔਰ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਇੱਕ ਇਹਦੀ ਸੋਹਣੀ ਸਾਨੀ ਸੁਣਾਵਾਂ ਉਸੇ ਦਾ ਮੈਂ ਮੈਂਬਰ ਛੋੜਨਾ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰੋ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇੱਕ ਛਲਕਦੀ ਹੋਈ ਸਲਵਾਰ ਲੋਰੀ ਗਾਂਦੀਆਂ ਹਵਾਵਾਂ ਜਾਣ ਸੱਦ ਕੇ ਵਫਾਵਾਂ ਲੋਰੀ ਲੋਰੀ ਗਾਂਦੀਆਂ ਹਵਾਵਾਂ ਤਵਜੋ ਜੀ ਸਾਨੀ ਸੁਣੇ ਉਹ ਸੋਹਣੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਜਮਾ
جمال آ گیا لج ویرا دی غازی لج پال آ جہاز جانے حضرت امام حسین بادشاہ دے دروازے تے ٹھیک ہے سیٹ بیلٹ بند لو بھئی یہ نہ ہوئے بھئی اپا چلے جائیے تو تسا ملتان بیٹھے رہو علی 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 جڑا اٹھ کے نعرہ لاوے گا او سیدھا سے